پہلی ذیقعدہ سن 173 ہجری قمری کو حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہا کی ولادت پیغمبر کے شہر مدینہ منورہ میں ہوتی ہے۔ جناب نجمہ خاتون آپ کی اور امام رضا علیہ السلام کی والدہ ہیں۔ طاہرہ، حمیدہ، رشیدہ، تقیہ، نقیہ، رضیہ، مرضیہ، سیدہ اور اخت الرضا آپ کے القاب ہیں، جن میں سے معروف القاب معصومہ اور کریمہ اہل بیت ہیں۔ علم و تقویٰ کے لحاظ سے آپ اعلیٰ مقام پر فائز تھیں۔ آپ کی علمی منزلت کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ایک دفعہ اہل تشیع کے کچھ افراد مدینے میں داخل ہوئے جو امام کاظم علیہ السلام سے کچھ سوالات کے جواب دریافت کرنا چاہتے تھے، لیکن امام علیہ السلام کسی سفر پر گئے ہوئے تھے۔ حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہا نے ان سوالات کے جواب لکھ کر ان تک پہنچا دیے۔